बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज इस वक्त जारी है, लेकिन इस एहतजाज से होगा क्या? सवाल यहां पर यह पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मकासद में कामयाब हो जाएगी और इमरान खान को रिहा करवा लेगी या नहीं, और दुनिया इस वक्त क्या सोच रही है, इंटरनेशनल प्रेशर किस हद तक पाकिस्तान पर आ चुका है, ये सारी चीज़ें आपको आज के इस व्लॉग में बताते हैं। सबसे पहले अगर बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज की, तो लाहौर समेत पेशावर, फिर फैसलाबाद, मुल्तान, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में शहरियों की जानिब से भरपूर एहतजाज किया जा रहा है। और तमाम तर जो इस वक्त मुजाहिरीन, उनकी मंजिल सिर्फ एक ही है कि उन्होंने डी चौक पहुंचना है और वहां पर एहतजाज करना है, और तब तक एहतजाज करना है जब तक इमरान खान को रिहा नहीं किया जाता। लेकिन अभी तक की सूरत हाल यह है कि हुकूमत बिल्कुल बौखला चुकी है, उनको समझ ही नहीं आ रही कि उन्होंने करना क्या है। आखिर में ये जो चीज़ समझने वाली होती है हुकूमत के लिए, कि आप देखें कि एहतजाज का मकसद होता है कि हुकूमत को डिस्टर्ब करना, और उसको डिस्टर्ब करने के लिए सबसे जो अहम चीज़ होती है वो ये होती है कि आप तमाम चीज़ों को बंद कर दें। तो एहतजाज से पहले ही हुकूमत इतनी डरी और घबराई हुई है कि उन्होंने सब कुछ खुद ही बंद कर दिया। आप देखें कि कोई भी ऐसी मोटरवे नहीं है जिसको खोला गया हो, और आप देख रहे हैं कि शहरियों की जानिब से जो एहतजाज के बाद जो सूरत हाल है वो बहुत ही ज़्यादा कशीदा होती जा रही है। शेलिंग हो रही है, और शेलिंग के बाद हम देख रहे हैं कि मुजाहिरीन और ज़्यादा ताज़ा दम होकर आते हैं और आकर हुकूमत और पुलिस को टफ टाइम दे रहे हैं। लेकिन एहतजाज तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कामयाब हो चुका है, और कामयाब बनाने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तो रोल है ही है, लेकिन समझता हूं कि ये 99% हुकूमत का फेलियर है, और हुकूमत इसमें बिल्कुल नाकाम हो चुकी है, क्योंकि अवामी सैलाब के आगे कोई हुकूमत भी नहीं टिक पाती। और ऐसा ही हो रहा है पाकिस्तान में भी, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त हुकूमत जो है वो सिर्फ 17 सीटों पर बनाई गई थी, और इस 17 सीटों वाली हुकूमत को जिस तरह 8 फरवरी को लोगों ने आकर वोट दिया था, जिस तरह से 8 फरवरी को लोगों ने आकर इमरान खान के नजरिए को कामयाब किया था, और आज भी जो फाइनल कॉल है 24 नवंबर 2024 को, वो सूरत हाल अब ये हो चुकी है कि हुकूमत उसके पैरों तले से ज़मीन निकल चुकी है। उसको समझ नहीं आ रही कि उन्होंने करना क्या है। कभी स्टेटमेंट आगे दी जाती है कि जो शहरी निकलेंगे वो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो कहते हैं कि हम अपील कर रहे हैं, हम मिन्नत समाजत कर रहे हैं कि इमरान खान के जो फॉलोअर्स हैं, जो चाहने वाले हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, रहनुमा हैं, वो इस चीज़ को मुलतवी कर दें, इजलास को मुलतवी कर दें, यानी कि एहतजाज को मुलतवी कर दें। असल में जो अवामी एहतजाज नहीं बल्कि ये अवामी इजलास है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त कामयाबी से लीड कर रही है, और हुकूमत इस वक्त पूरी तरह बुखला चुकी है। दूसरी तरफ इंटरनेशनल प्रेशर भी पाकिस्तान पर बढ़ता हुआ जा रहा है, और उसकी वजह यह है कि मैं आपको एक स्टेटमेंट पढ़ के सुनाता हूँ। ज़ल्मे खलीलजाद, जो कि अमरीकी जो सदर थे, साबिक सदर, आप मौजूदा भी सदर वो हो गए, क्योंकि 20 जनवरी 2025 को जब अमरीकी नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप हलफ उठाएंगे तो ज़ल्मे खलीलजाद को भी एक अहम जिम्मेदारी मिलने का इम्कान है। और उसकी वजह यह है कि आपको पता है कि अफगानिस्तान में जब फौजों का मामला था और अमरीकी फौज वहां पर थी, तो उसको निकालना एक मुअम्मा बना हुआ था, और सबसे अहम जो रोल प्ले किया था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन व उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान, उस वक्त के DGISI जनरल फैज़ हमीद और ज़ल्मे खलीलजाद की जानिब से वो रोल प्ले किया गया था। जब कतर यानी दोहा में मुज़ाकरात होते थे तालिबान के साथ, तो उस वक्त हमने देखा कि बहुत ज़्यादा जो कलीदी किरदार था, जो नुमाइंदगी कर रहा था डोनाल्ड ट्रंप की, वो ज़ल्मे खलीलजाद था, और कामयाबी से अमेरिका ने अपनी फौजों को वापस बुला लिया। अब उनकी जानिब से जो स्टेटमेंट आई है वो बड़ी ही हैरानकुन और दिलचस्प है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये एक बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि उन्होंने अपने इस स्टेटमेंट में ये कहा है कि 24 नवंबर यानी कि अपना ट्वीट उन्होंने किया, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा कि 24 नवंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा अहम दिन है, क्योंकि इस दिन तमाम दुनिया को अपनी नज़रें पाकिस्तान पर जमानी चाहिए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ की और जस्टिस की और इमरान खान की रिहाई के लिए जो इस वक्त मुजाहिरीन वो बाहर निकले हुए हैं, और उन मुजाहिरीन को ख़ास करके हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि उनके मुजाहिरीन के जो मुतालिबात हैं उनका एहतराम किया जाए, और पुरअमन जो हर शहरी का हक है एहतजाज का, उसको वाज़ेह तौर पर तस्लीम किया जाना चाहिए, और इमरान खान की रिहाई को यकीनी बनाया जाना चाहिए। आप अंदाज़ा करें कि सिर्फ और सिर्फ तकरीबन 49 से 50 दिन बाकी हैं जब डोनाल्ड ट्रंप हलफ उठा लेंगे,
اور اس کے بعد جب ان کو ذمہ داری ملے گی تو آپ یہ دیکھیں کہ حکومت میں آنے سے پہلے، کیونکہ اب الیکشنز نہیں ہیں، دلچسپ بات یہ ہے کہ الیکشنز نہیں ہے، کوئی الیکشن سٹنٹ نہیں ہے اس وقت وہ پیورلی جو ایک پالیسی بنائی جاتی ہے، یہ اسی کی میرے خیال سے سٹیٹمنٹ ہے جو کہ زلمے خلیل زاد نے دی ہے، کیونکہ اب وہ منتخب ہو چکے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، اور اب جو صورتحال ہے وہ بہت زیادہ دلچسپ ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ جب ٹرمپ جو ہے وہ اپنا عہدہ سنبھال لیں گے اور اس کے بعد جب وہ اپنی نمائندگی کروائیں گے مختلف لوگوں سے، خاص کر کے زلمے خلیل زاد جو کہ بہت اہم رول پلے کیا انہوں نے پچھلی ان کی کابینہ میں، تو اب وہ ان کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ ابھی ان کا یہ ری ایکشن ہے تو آپ اندازہ کریں جب وہ پاور میں ہوں گے تو پھر صورتحال کیا ہوگی۔ 8 فروری کو جس طرح سے لوگوں نے باہر نکل کر اپنا حق رائے دہی استعمال کیا تھا، آج بھی ایسا ہی ہے کہ پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹر، چاہے وہ برطانیہ ہو، کینیڈا ہو، یو ایس اے ہو، تمام تر جگہوں پر آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں، اور کل کا جب آپ اخبارات دیکھ رہے ہوں گے یا پھر انٹرنیشنل میڈیا کو مانیٹر کر رہے ہوں گے تو آپ کو تمام تر خبریں جو ہیں وہ نظر آئیں گی کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو شرکاء ہیں انہوں نے مارچ کیا، اور مارچ کرتے ہوئے اسلام آباد میں پہنچے، اور اسلام آباد پہنچنے کے بعد اب صورتحال یہ ہے کہ حکومت بوکھلا چکی ہے، اور دوسری طرف حکومت کے پیروں سے زمین اس وقت نکل چکی ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے سر پر کفن باندھ لیے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس وقت تک واپس نہیں جائیں گے جب تک عمران خان کی جانب سے جیل سے باہر آ کر ہمیں یہ نہیں کہا جاتا کہ آپ لوگ باہر آئیں اور اپنے گھروں سے باہر نکل کر سیلیبریشن کریں، کیونکہ عمران خان کو جب رہائی ملے گی تو وہ اگلے لائحہ عمل کا اعلان خود کریں گے۔ اور ظاہر سی بات ہے جو 3 اہم مطالبات ہیں ان میں سب سے جو پہلا مطالبہ ہے کہ جو مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے اس کو واپس کیا جائے، اور جو اس وقت جیلوں میں کارکنان ہیں اور لیڈران ہیں، خاص کر کے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، وہ اور عمر سرفراز چیمہ، اعجاز چودھری، اور بہت بڑے بڑے نام جو پاکستان تحریک انصاف کے جنہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا، جنہوں نے غلامی قبول نہیں کی، جنہوں نے غلامی نامنظور کا نعرہ لگایا اور لوٹے نہیں ہوئے، ان تمام لوگوں کے جب ان کو رہائی مل جائے گی تو پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر جس طرح سے پہلے حکومت میں تھی اور اس مرتبہ پھر وہ یا تو الیکشنز کول ہوں گے یا پھر جو ہے حکومت کو گھر جانا پڑے گا اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئے گی، کیونکہ اب یہ معاملہ ناگزیر ہوتا جا رہا ہے۔ اس وقت حکومت جو ہے وہ بالکل بکھلا چکی ہے، چاہے وہ عظمہ بخاری صاحبہ کے بیان دیکھ لیں یا پھر مریم اورنگزیب صاحبہ کے بیان دیکھ لیں، تمام تر بیانات جو ہیں ان میں ایک ڈر، خوف اور ایک انارکی نظر آ رہی ہے۔ ان کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جب کارکنان نے ایک ارادہ کر لیا ہے، اور خاص کر کے الیمین گنڈاپور اور بشرا بی بی کے حوالے سے جو تنازعات تھے، بڑی خبریں چلائی گئیں، بڑی یہ چیزیں بتائی گئیں کہ ان میں اس وقت صورتحال بہت زیادہ کشیدہ ہو چکی ہے، پارٹی کے اندر تقسیم ہے، تمام کی تمام چیزیں پس پشت ڈال کر بشرا بی بی نے اور علی امین گنڈاپور نے پشاور سے اس قافلے کی صورت میں اب اسلام آباد وہ پہنچ رہے ہیں، اور تمام تر جو افواہیں ہیں وہ دم توڑ چکی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت متحد ہے، اور وہ لوگ اب ان کی بھی چانٹی ہونے والی ہے، جیسے آپ کو پتہ ہے فاروق حبیب ہوں، فواد چودھری ہوں، یا پھر دیگر جو علی زیدی جیسے لوگ تھے، انہوں نے جب پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا تھا اور پاکستان جو استحکام کے نام سے ایک پارٹی بنائی گئی تھی اس میں جوائن کیا تھا، تو تب کچھ لوگ ایسے تھے جو پاکستان تحریک انصاف میں ہی موجود تھے، کچھ کی کمٹمنٹس تھیں، اور اب واضح طور پر جب سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ اب اگر کسی نے یہ کہا کہ اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے تو اس نے پلان دیا تھا بشرا بی بی صاحبہ نے، پلان A B C D، یعنی کہ قیادت جو ہے وہ اس طرح سے تبدیل ہوگی۔ تو اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو خود گرفتار ہو چکے ہیں، اور جب ان کی گرفتاری کے حوالے سے خبریں چلیں تو پیچھے سے ہم نے دیکھا کہ کوئی اور پلاننگ نظر نہیں آئی، لیکن بہرحال لاہور اس وقت نکل چکا ہے، پنجاب اس وقت جاگ چکا ہے، پنجاب کے تمام شہروں میں لوگ پولیس کے ساتھ آنکھ مچولی کھیل رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو احتجاج ہے وہ بڑی ہی کامیابی کے ساتھ اپنی منزل کی جانب گامزن ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جب اسلام آباد پہنچیں گے، ڈی چوک پہنچیں گے، تو اس وقت حکومت کی جانب سے کیا لائحہ عمل سامنے آتا ہے، کیونکہ اب تک کی تمام تر اطلاعات کے مطابق حکومت جو ہے وہ اس وقت ڈری سہمی ہوئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، لیڈران اس وقت پرجوش ہیں، اور عمران خان جیل میں بیٹھ کر مسکرا رہے ہوں گے کہ کیونکہ ایک شخص نے پورے نظام کو ننگا کر دیا جیل میں بیٹھ کر، اور جیل میں بیٹھ کر بتا دیا کہ آپ لوگ جو ہیں وہ کس چور دروازے سے آئے ہیں، اور حکومت جو ہے وہ اس وقت ہوش کے ناخن لے، نہیں تو عوام ان کو نہیں چھوڑے گی۔ بہرحال دیکھنا یہ کہ اب آگے ہوتا کیا ہے، مزید بھی اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔